اللهم صل على سيدنا. السلام علیکم, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ہاشمی ٹی وی پر, میں ہوں عبداللہ ہاشمی. آج رمضان المبارک کا تیسرا جمعہ ہے اور 21ویں کا دن ہے, یعنی 21ویں روزے کا دن ہے آج, یعنی 21واں روزہ ہے, یعنی تیسرے عشرے کا آغاز ہو چکا ہے جو کہ جہنم سے نجات کا عشرہ ہے. تو میری تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ یہ جو عشرہ ہے اس میں زیادہ سے زیادہ اللہم اجرنا من النار پڑھیں تاکہ ہم سب کو دوزخ سے نجات حاصل ہو سکے, کیونکہ ہم لوگوں کی گناہ اتنے زیادہ ہیں, ہم عام طور پر اتنے گناہ کر بیٹھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو اندازہ نہیں ہوتا کہ ہم نے کتنے گناہ کر لیے. تو یہ عشرہ بہت ہی بابرکت ہے, دوزخ سے نجات کا عشرہ ہے, اور دعا فرمائیں کہ اس نجات کے عشرے کے صدقے سے ہماری یہ جو کرونا وائرس ہے اس سے بھی نجات ممکن ہو سکے. اللہ تعالیٰ یقیناً ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے گا اور ہماری جہنم سے بھی نجات عطا فرمائے گا ہمیں, اور جو ہے کرونا وائرس سے بھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں نجات عطا فرمائے گا. تاک راتوں میں جاگیں, عبادت کریں, زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کریں, اس وائرس سے نجات کی دعا کریں, دوزخ سے جو ہے اپنا نجات کی دعا کریں, اس کے علاوہ تمام اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے دعائیں کریں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر تم دوسرے مسلمان کے لیے اگر کوئی مانگتا ہے نا دل سے تو اللہ تعالیٰ وہ دعا زیادہ قبول فرماتا ہے بقول کی بدولت کے اس کے اگر ہم کسی اور کے لیے دعا مانگتے ہیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. اسی طرح اگر کوئی اور ہمارے لیے مانگتا ہے تو وہ اس کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں قبول ہونے کے. تو بلا تاخیر اب میں نعت رسول مقبول پیش کرنا چاہوں گا, سماعت فرمائیں. سلام علیک یا کوئی بھی ہم سے جیتا نہیں.
बहुत शुक्रिया वीडियो मुकम्मल देखने का, अपनी बहुत सारी दुआओं में याद रखें, और मुफलिस और नादार हैं जो उनकी तुम इमदाद करो, अपनी खुशियों में कातिल बेकस को भी याद करो, खल्के खुदा की खिदमत से खालिक राजी होता है, अहसन ये पैगाम है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा